अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा टॉपिक है राइट टू इन्फॉर्मेशन, सिविक्स एंड कम्युनिटी एंगेजमेंट में ये आपका टॉपिक है। और राइट टू इन्फॉर्मेशन का मतलब ये है कि 2010 में 2010 में आर्टिकल 19A उसका इजाफ़ा किया गया। आपको पिछले लेक्चर में मैंने बताया कि आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक जो है वो फंडामेंटल राइट्स हैं पाकिस्तान में, और उसमें से जो आर्टिकल 19A है उसका ताल्लुक राइट टू इन्फॉर्मेशन से है। राइट टू इन्फॉर्मेशन जो है ये आपका एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, और 19A के तहत इसको इंसर्ट किया गया 18वीं तरमीम के तहत। ये आपको गारंटी देता है कि सिटीज़न का हक है कि किसी भी हुकूमती मैटर्स के हवाले से जो पब्लिक इम्पोर्टेंस का हो उसके हवाले से आप जो है वो अगर उस पर पाबंदियाँ नहीं हैं किसी भी हवाले से जिसका ज़िक्र आगे होगा, तो आप उसका इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। और इसका तरीका का इसकी वजह ये है, इसकी रैशनल ये है कि ज़रूरत थी कि जो है फेडरल गवर्नमेंट वो और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स उसके तमाम इदारे जो कुछ कर रहे हैं आवाम को उसमें पार्टिसिपेशन दी जाए। गवर्नेंस का जो कंसेप्ट है, गवर्नेंस जिसमें तमाम प्रोसेसेस गवर्नमेंट के शामिल होते हैं, उसमें ज़रूरत होती है कि जो भी हुकूमत पॉलिसी बना रही है उस पॉलिसी के हवाले से एक शफाफियत हो, और जो लोग उस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं और वो ज़िम्मेदार हों और उनका एहतसाब का भी हक हो पब्लिक ऑफिशल्स के, और करप्शन को कम किया जा सके, और जो मिसयूज़ ऑफ पावर है विज़ा विज़ द सिटीजन्स उसको कम से कम किया जा सके। इस तरह से हम इंश्योर कर सकते हैं कि सिटीजन्स जो हैं वो पार्टिसिपेशन करें, एक्टिव पार्टिसिपेशन करें हुकूमती मामलात में जो नेशनल इंटरेस्ट के हों, पब्लिक इंटरेस्ट के हों। और गवर्नेंस के बाद लोगों की डिमांड थी कि हमें एम्पावर किया जाए। जितने डेमोक्रेसी का मतलब होता है गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल, और जब तक लोगों के ज़रिए से हुकूमत में लोगों को एम्पावर नहीं किया जाएगा तो वो किस तरह से वो जो है वो अपने मुल्क के लिए काम कर सकेंगे। लिहाजा एम्पावर सिटीज़न एंड मीडिया, इसके लिए इस कानून को बनाया गया। अब हम इस कानून के ऊपर बराह रास्त आते हैं, बात करते हैं कि ये है क्या और इसमें आप किस तरह से फ़ायदा ले सकते हो, और आप अपने आप को गवर्नमेंट के अपने जो मामलात है उसमें ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर कर सकते हो। और राइट टू इन्फॉर्मेशन का मतलब है कि सिटीज़न कैन आस्क इंफॉर्मेशन, रिकॉर्ड्स फ्रॉम पब्लिक अथॉरिटीज़ and the state legally bound to provide unless it falls under the lawful exemptions। यानी मतलब ये है कि ये एक वो हक है सिटीज़न का कि वो उसे इंफॉर्मेशन दी जाए, उसे वो रिकॉर्ड दिया जाए जिसका ताल्लुक पब्लिक अथॉरिटी से होता है, और गवर्नमेंट जो है वो लीगली बाउंड है, अगर वो एग्जेम्पशन में नहीं है जो इंफॉर्मेशन देनी है तो वो देने की पाबंद है, ताकि हम गवर्नेंस के मॉडल में ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी और डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन को इंश्योर कर सकें। और RTI इन पाकिस्तान इज़ कॉन्स्टिट्यूशनली बैक्ड बाय आर्टिकल 19A1। तो ये जो RTI का कानून है ये आर्टिकल 19A के तहत ये पाबंद है, यानी ये कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है कि आप इंफॉर्मेशन जो आपको ज़रूरी इंफॉर्मेशन होती है चाहिए हुकूमत के प्रोजेक्ट्स के बारे में आप ले सकते हैं। और जब 18वीं तरमीम हुई थी 2010 में, तो उसमें ये इस तरमीम में ये गारंटी दी गई थी शहरियों को कि वो इंफॉर्मेशन जो पब्लिक इम्पोर्टेंस के मैटर्स हैं उसमें वो इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, और लेकिन कुछ रिस्ट्रिक्शंस के साथ। आगे चलते हैं जी। फेडरल लॉ जो है पहले से मौजूद है, 2017 का एक लॉ बना हुआ है, ये भी इसी 19A के तहत बना था 2019। राइट ऑफ एक्सेस टू इंफॉर्मेशन 2017। प्रोविंशियल लॉज पंजाब में 2013 में बना, खैबर पख्तूनख्वा में 2013 में, सिंध में 2016 में, बलूचिस्तान में 2005 में, फिर इसको अपडेट कर दिया गया। तो RTI पूरे पाकिस्तान में एग्जिस्ट करता है ताकि जो सिटीज़न्स हैं
फेडरेशन के जो ادارے ہیں ان کے لیے اور پروونشل اداروں کے لیول تک وہ انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں. اس کا مقصد یہ تھا کہ جیسا پہلے بتایا کہ ٹو انشور ٹرانسپیرنسی ان گورنمنٹ افیئرس، تاکہ گورنمنٹ پر لوگوں کا ٹرسٹ بڑھے. اسٹرینتھن اکاؤنٹیبلٹی آف پبلک افیئرس ہوتا یہ تھا کہ جو پبلک آفیسز ہیں وہاں کی کرپشن کو روکنے کے لیے لوگوں کو شامل نہیں کیا جاتا تھا. ادارے تو پیچھے لگتے تھے اس کام کے لیے کو انشور کریں کہ وہ کرپشن نہ ہو، لیکن لوگ شامل نہیں تھے. تو اس طرح سے لوگوں کو بھی پارٹیسپیشن دی گئی کہ وہ اکاؤنٹیبلٹی کر سکیں پبلک آفیسز کی، اور کرپشن اس طرح سے کم ہوگی. اور اسی طرح سے جب سٹیزن ویل انفارمڈ ہوگا تو وہ ایک امپاورمنٹ محسوس کرے گا ڈیموکریسی میں پارٹیسپیشن کے لیے. وہ بھی ایکٹیو ہوگا، ایکٹیو سٹیزن بنے گا، اور وہ پولیٹیکل میٹرز میں حصہ لے گا. جتنا سٹیزنز پولیٹیکل میٹرز میں حصہ لیتے ہیں کنسٹرکٹیولی، اتنا ہی اسٹیٹ کو اور انڈیویجول کو فائدہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے یہ ضروری تھا. اور RTI ٹرنز گورنمنٹ ورک انٹو پبلکلی آنسریبل ورک. تو جو گورنمنٹ کا ورک تھا اس کو پبلکلی آنسریبل بنا دیا گیا. اور اب پبلک جو ہے وہ گورنمنٹ کے کام کو آنسریبل کر سکتی ہے. اس قانون کے ذریعے سے کون ریکویسٹ کر سکتا ہے انفارمیشن کی؟ اینی سٹیزن آف پاکستان ریکویسٹ کر سکتا ہے اینی انفارمیشن. نو ریزن جسٹیفیکیشن از ریکوائرڈ. اس کے لیے کوئی ریزن کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ جسٹ انفارمیشن مانگ سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں میں جو خوف ہوتا ہے کہ اگر ہم نے انفارمیشن مانگی تو بیریئرز آئیں گے، اور فیئرز ہوتے تھے ان کو. تو اس طرح سے جو شہری ہوتے تھے وہ سرکاری اداروں سے ڈیٹیچ ہو جاتے تھے، کٹ آف ہو جاتے تھے. اس کو روکنا تھا اور شہریوں کو اس قابل کانفیڈنس دینا تھا کہ وہ انفارمیشن لے سکیں. اور وچ انسٹیٹیوشن پبلک باڈیز آر کورڈ، کون کون سے اس میں انسٹیٹیوشن آتے ہیں جہاں سے انفارمیشن آپ لے سکتے ہیں. اس میں فیڈرل ڈپارٹمنٹس بھی آتے ہیں پروونشل ڈپارٹمنٹس بھی آتے ہیں. اس میں منسٹریز اٹیچ ٹو دا ڈپارٹمنٹس آتی ہیں، لوکل گورنمنٹ آتی ہے، اٹانومس سیمی اٹانومس باڈیز آتی ہیں، باڈیز فنڈڈ بائی کنٹرولڈ بائی دا گورنمنٹ، تاکہ جو ریاست کا ایک ایکو سسٹم ہے وہ پورا ہی اس میں کور ہو جاتا ہے. کس قسم کی انفارمیشن چاہیے آپ کو، وٹ کائنڈ آف انفارمیشن کین بی ریکویسٹڈ. اگلا 7th پوائنٹ ہے میرا. تو سٹیزن میں ریکویسٹ آفیشیل ریکارڈ وہ لے سکتے ہیں، فائلز، ڈاکومنٹس، پالیسیز، رولز، ڈیسیژنز، رپورٹس، کانٹریکٹس، بجٹ، الیکٹرانک ڈیٹا. تاکہ یہ RTI جو ہے از ناٹ اباؤٹ دا اوپینین، اٹ از اباؤٹ ریکارڈ اینڈ ایویڈنس. اس میں ریکارڈ لیا جا سکتا ہے اور ایویڈنس لی جا سکتی ہے. اور اگلا ہے کہ اس کی ٹائم لائن، یہ کتنے عرصے میں گورنمنٹ پابند ہے اس کو دینے کے لیے. تو اس کے لیے 10 سے 14 ورکنگ ڈیز میں آپ کو لا جس طرح سے الاؤ کرے گا دیے جا سکتے ہیں. اور اگر ارجنٹ میٹر ہو لائف اور لبرٹی کا تو امیجیٹلی 48 آورس کے اندر آپ کو دینا ضروری ہے ان کے لیے. زیادہ سے زیادہ وہ 20 دن لگا سکتے ہیں. فکس ٹائم لائن اسٹاپ ڈپارٹمنٹ فرام ڈیلینگ. تو ڈیلینگ ٹیکٹک ہوتے ہیں سرکاری دفاتر کے، تو اس کو اسٹاپ کرنا تھا، اس لیے اس کی ٹائم لائن رکھی گئی ہے. اور کچھ ایسے معاملات بھی ہیں جو ایگزمپشن ہے اس کی، جس میں ریاست آپ کو انفارمیشن نہیں دے گی. جیسا کہ نیشنل سیکیورٹی اور ڈیفینس کے میٹرز ہیں، اس میں آپ کو انفارمیشن نہیں دی جائے گی. فارن ریلیشن کیسے چل رہے ہیں ہمارے، اس پہ انفارمیشن نہیں دی جائے گی. لا انفورسمنٹ سینسٹیو انفارمیشن جو دی جاتی ہے وہ آپ کو نہیں دی جائے گی. پرسنل پرائیویٹ انفارمیشن نہیں دی جائے گی. اسی طرح سے کیبنٹ ڈیلیبریشنز، کیبنٹ میں جو ڈسکشنز ہوتی ہیں وہ آپ کو نہیں دی جا سکتی. اور اس کے لیے ایک کمیشن ہے، RTI کریٹس انفارمیشن کمیشن. یہ انفارمیشن کمیشن ضروری ہے اس کے لیے. اور وہ جو اس کے متعلق اپیلیں سنتا ہے، اگر آپ کو ادارے نہیں دے رہے انفارمیشن تو آپ وہاں اپیل کر سکتے ہیں. وہ آرڈر کو ڈسکلوز کر سکتا ہے، امپوز پینلٹیز. ایسے افسر جو نہیں دے رہے انفارمیشن تو ان کے اوپر پینلٹیز بھی لگا سکتا ہے. اس میں پینلٹی کیا ہے، کن ایشوز پہ آ سکتی ہے سرکاری افسروں کے حوالے سے؟ ایک تو یہ ہے کہ وہ بغیر کسی جسٹیفیکیشن کے ریفیوز کر دیں. دوسرا، ڈیلے کریں وداؤٹ ویلڈ ریزن کے بغیر وہ ڈیلے کرتے چلے جائیں. گیونگ فالس، اگر وہ آپ کو فالس انفارمیشن دیتے ہیں، مس لیڈنگ انفارمیشن دیتے ہیں تو بھی جو ہے وہ پینلٹیز لگ جاتی ہے.
تو آخر میں یہی بات کروں گا کہ آر ٹی آئی رائٹ ٹو انفارمیشن کا مقصد ہے کہ حکومتی معاملات میں جمہوریت کے مطابق ٹرانسپیرنسی کو انشور کرنا، اکاؤنٹیبلٹی کو انشور کرنا، اور جو سٹیزن ہیں ان کو امپاور کرنا کہ وہ اپنے اداروں کی کارکردگی کے حوالے سے انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ تو فنڈامنٹل رائٹس کا پتہ ہونا اور آر ٹی آئی کا پتہ ہونا، یہ آپ کی سکلز ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور آپ اس طرح سے ایکٹیو سٹیزن بھی بن سکتے ہیں، اور اس طرح سے آپ ریاست کے معاملات میں ڈیسیژن میکنگ پر اثر انداز بھی ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔